ड्रामा तन्मय नीलो नील का अंजाम एक ऐसा अलमनाक, खौफनाक और दिल दहला देने वाला था जिसने नाजरीन को झंझोड़ कर रख दिया। ये कहानी सिर्फ एक ड्रामा नहीं बल्कि एक कड़वा सच है, सच्चाई जो हमें ये सबक सिखाती है कि हम कब तक खामोश तमाशाई बने रहेंगे, कब तक बेगुनाहों का खून बहाया जाता रहेगा और हम नजरें चुराकर गुजर जाएंगे। ये ड्रामा हकीकी वाकयात से मुतासिर होकर बनाया गया, जहां झूठे इल्जामात, हजूम की दरिंदगी और गलत अकायद के नाम पर मासूमों की जान ली गई। ये वही हकीकत है जो हमने हालिया सालों में देखी, जहां लोग खुद ही जज, ज्यूरी और जल्लाद बन जाते हैं और कानून की कोई हैसियत नहीं रहती। ये वीडियो आखिर तक देखें क्योंकि आज हम इन वाकयात पर रोशनी डालेंगे जो हकीकत में रनुमा हुए और इन सबक आमूज पहलुओं पर बात करेंगे जो हमें सीखने चाहिए। लेकिन उससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि शोबिस से आने वाली कोई भी अपडेट्स आपसे मिस ना हो। तो आइए वीडियो का आगाज करते हैं। नंबर 1, मिशाल खान का कत्ल 13 अप्रैल 2017। ये 13 अप्रैल 2017 की बात है जब मर्दान की अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी में एक ज़हीन तालिब इल्म मिशाल खान को झूठे इल्जामात की बुनियाद पर अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। मिशाल खान एक ज़हीन और बाहिम्मत नौजवान था जो मर्दान की अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी में सहाफत की तालीम हासिल कर रहा था। वो एक ऐसा तालिब इल्म था जो निज़ाम पर सवाल उठाता, समाजी नाइंसाफियों के खिलाफ आवाज बुलंद करता और एक बेहतर मुआशरे का ख्वाब देखता था। इन्होंने रूस से इंजीनियरिंग की डिग्री मुकम्मल की थी, मगर वो चाहते थे कि अपने इल्म को पाकिस्तान की बेहतरी के लिए इस्तेमाल करें, इसलिए सहाफत में मास्टर्स के लिए वतन वापस आए। मिशाल हमेशा सच और इंसाफ की बात करते थे, लेकिन ये बात कुछ अनासिर को पसंद नहीं आई। इनकी बेबाक सोच, हक गोई और सिस्टम पर तनकीद इनके दुश्मनों को खटकने लगी। फिर वो दिन आया जब इन पर एक ऐसा इल्जाम लगाया गया जो इनकी जिंदगी का आखिरी दिन साबित हुआ। 13 अप्रैल 2017 को यूनिवर्सिटी के एक नोटिफिकेशन में मिशाल खान और इनके 2 साथियों को मुबैना तौर पर तौहीन मजहब के इल्जामात के तहत मुअत्तल कर दिया गया। इसके बाद बगैर किसी सबूत के एक गिरोह ने अफवाहें फैलाना शुरू की कि मिशाल ने मजहब के खिलाफ कोई गुस्ताखाना बात की है। यूनिवर्सिटी में मौजूद कुछ शिद्दत पसंद तलबा ने मौका से फायदा उठाया और हजूम को मजीद मुश्तइल कर दिया। देखते ही देखते सैकड़ों लोग जमा हो गए और मजहब के नाम पर मिशाल के खिलाफ एक तूफान खड़ा कर दिया गया। जब मिशाल के कुछ उस्ताज़ा ने खतरा महसूस किया तो इन्होंने इसे महफूज मकाम पर पहुंचाने की कोशिश की, मगर मिशाल ने कहा, मैंने कुछ गलत नहीं किया तो मुझे छुपने की जरूरत नहीं। ये वो अल्फाज थे जो इनकी बहादुरी तो जाहिर करते थे, मगर बदकिस्मती से जालिमों के सामने इनका कोई फायदा ना हुआ। हजूम ने इन्हें इनके हॉस्टल में घेर लिया, इन्हें घसीट कर बाहर निकाला और पुलिस की मौजूदगी में इन पर वहशियाना तशद्दुद शुरू कर दिया। मिशाल को पहले गोली मारी गई, फिर इन पर लातों, मुक्कों, डंडों और तख्तों से हमला किया गया। जब तक इनकी खोपड़ी कुचली ना गई, हजूम का जुनून खत्म ना हुआ। पुलिस एहलकार भी वहां मौजूद थे, मगर वो सिर्फ तमाशाई बने रहे क्योंकि वो तादाद में कम थे और इस वहशियाना हजूम के आगे बेबस महसूस कर रहे थे। जब मिशाल खान जान की बाजी हार चुके तो हजूम का जुनून फिर भी खत्म नहीं हुआ। इनके जिस्म को मजीद मारा गया और कुछ लोग तो इनकी लाश को जलाने का मुतालबा भी करने लगे। ये वो लम्हा था जो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक लम्हा फिक्रिया बन गया। बाद में की जाने वाली तहकीकात में साबित हुआ कि मिशाल खान पर लगाए गए इल्जामात सरासर झूठे और बेबुनियाद थे। इनका वाहिद कसूर ये था कि वो आजाद सोच रखते थे, सिस्टम पर सवाल उठाते थे और नाइंसाफी के खिलाफ बोलते थे। इनके कत्ल के बाद मुल्क भर में गमो गुस्से की लहर तोड़ गई। अदालत ने कई मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया, कुछ को सजाएं भी दी गई, मगर क्या इससे वो जान वापस आ सकती थी जो खो गई? मिशाल के वालिद ने जनाजे पर जो अल्फाज कहे वो आज भी दिलों को झंझोड़ कर रख देते हैं। इन्होंने कहा, अगर जंग में इज्जत होती तो कुत्ते हमारी रहनुमाई करते क्योंकि कुत्ते सबसे ज्यादा लड़ते हैं। ये जुमला मुआशरती वहशत और बेहिस्सी की तलख हकीकत को बयान करता है। नंबर 2, मासूम भाई, एक आम दिन और जिंदगी का सबसे भयानक मोड़। मुगीस भट्ट और मुनीब भट्ट तो आम नौजवान थे और दोनों सगे भाई थे जो सियालकोट के रहायशी थे। मुगीस भट्ट की उम्र 19 साल थी जबकि मुनीब भट्ट सिर्फ 15 साल के थे। वो क्रिकेट के शौकीन थे और अक्सर खेलने के लिए अपने इलाके के करीब वाक़या बटर के मैदान में जाया करते थे। एक दिन क्रिकेट खेलने के दौरान इनकी वहां के कुछ लड़कों से तलक कलामी हो गई, मगर वो मामला खत्म हो गया और दोनों भाई वापस आ गए। किसी को क्या मालूम था कि एक मामूली झगड़ा इनके लिए मौत का समा बन जाएगा। अगले हफ्ते 15 अगस्त 2010 को मुगीस और मुनीब दोबारा खेलने के लिए बटर गए, मगर वापसी पर इन्हें एक हजूम नजर आया। करीब जाने पर पता चला कि एक डकैती हुई थी जिसमें डाकुओं ने एक मुकामी शख्स को जख्मी कर दिया था। तभी इन लड़कों में से एक, जिससे मुगीस और मुनीब का झगड़ा हुआ था, हजूम के पास आया और बगैर किसी सबूत के दोनों भाइयों पर डाकू होने का इल्जाम लगा दिया। ये इल्जाम लगना था कि मुश्तिल हजूम ने बगैर कुछ सोचे समझे इन पर हमला कर दिया। पुलिस वहां मौजूद थी, मगर कहानी यहाँ 2 रुख रखती है।
سرکاری بیان یہ تھا کہ ہجوم نے زبردستی ان بھائیوں کو پولیس سے چھین لیا، لیکن گواہوں کے مطابق پولیس نے خود ان کی ٹانگیں اور ہاتھ باندھ کر انہیں ہجوم کے حوالے کیا۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن پر قانون کی حفاظت کی ذمہ داری تھی وہی قاتلوں کی سہولت کار کیوں بنے؟ ہجوم نے ان دونوں بھائیوں کو بری طرح پیٹنا شروع کر دیا۔ پہلے انہیں ڈنڈوں سے مارا گیا، پھر پتھر برسائے گئے۔ منیب جو صرف 15 سال کا تھا کچھ ہی منٹوں میں دم توڑ گیا، لیکن مغیث کا دردناک امتحان 1.5 گھنٹے تک جاری رہا۔ وہ تڑپتا رہا، چلاتا رہا، مگر کسی کو رحم نہ آیا۔ گواہوں کے مطابق آخر میں مغیث خود منتیں کر رہا تھا کہ مجھے مار ہی ڈالو تاکہ یہ اذیت ختم ہو، لیکن ہجوم کی درندگی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ جب وہ دونوں شہید ہو گئے تو ان کی لاشوں کو الٹا لٹکا دیا گیا، پھر ایک ٹریکٹر پر رکھ کر پورے علاقے میں ان کی لاشوں کی بے حرمتی کی گئی، اور سب سے شرمناک بات، پولیس اہلکار اس ظلم کا حصہ بنے رہے۔ جب یہ واقعہ منظر عام پر آیا تو پوری قوم صدمے میں آ گئی۔ لوگوں نے احتجاج کیے، سوشل میڈیا پر آواز اٹھائی، فیس بک پر انصاف طلب کے پیجز بنے، سینکڑوں لوگ اسلام آباد پریس کلب کے باہر جمع ہوئے، لیکن افسوس کے اصل مجرموں کو بچانے کی کوشش کی گئی۔ پولیس اہلکاروں کو صرف غفلت کا مرتکب قرار دے کر 2 سال کی قید دی گئی۔ کئی مجرم رہا ہو گئے، کچھ ضمانت پر چھوٹ گئے، اور آج بھی اصل انصاف ایک سوالیہ نشان بنا ہوا ہے۔ نمبر 3، پریانتھا کمارا، ایک غیر ملکی شہری جو پاکستان میں کام کر رہا تھا۔ پریانتھا کمارا ایک سری لنکن شہری تھے جو 7 سال سے سیالکوٹ میں راجکو انڈسٹریز کے فیکٹری مینیجر کے طور پر کام کر رہے تھے۔ وہ ایک پروفیشنل اور محنتی انسان کے طور پر جانے جاتے تھے، مگر 3 دسمبر 2021 کو ایک جھوٹے الزام نے ان کی زندگی چھین لی۔ کہانی کا آغاز اس وقت ہوا جب ایک افواہ پھیلی کہ پریانتھا نے فیکٹری میں لگے ایک پوسٹر کو ہٹا دیا تھا جس پر مبینہ طور پر مقدس الفاظ درج تھے۔ یہ بات آنن فانن پورے علاقے میں پھیل گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے فیکٹری کے باہر ہجوم اکٹھا ہونے لگا۔ دوپہر تک وہ ہجوم مشتعل ہو چکا تھا اور فیکٹری میں داخل ہو کر پریانتھا کو پکڑ لیا گیا۔ اس موقع پر پولیس نے اپنا روایتی رویہ اپنایا، وہ تماشائی بنی رہی۔ فیکٹری میں موجود ملازمین اور ہجوم نے پریانتھا پر وحشیانہ حملہ کیا۔ انہیں زمین پر گھسیٹا گیا، مارا گیا اور ان کے کپڑے پھاڑ دیے گئے۔ کچھ ہی دیر میں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے، مگر سفاکیت یہاں ختم نہیں ہوئی۔ ان کی لاش کو آگ لگا دی گئی۔ یہ سب کچھ سرعام ہوتا رہا، اور شرمناک بات یہ تھی کہ کئی لوگ اس بے رحمی کے مناظر اپنے موبائل فون میں ریکارڈ کر رہے تھے، یہاں تک کہ کچھ نے لاش کے ساتھ سیلفیاں بھی بنائی۔ سرکاری طور پر کہا گیا کہ پریانتھا پر توہین مذہب کا الزام تھا، مگر تحقیقات نے حیران کن حقائق سامنے رکھے۔ اس فیکٹری کی عمارت میں تزئین و آرائش ہو رہی تھی اور پوسٹرز ہٹائے جا رہے تھے۔ امکان یہ تھا کہ پریانتھا نے بے دہانی میں کوئی پوسٹر ہٹایا ہو یا پھر کسی نے ان پر ذاتی رنجش نکالی ہو۔ نمبر 4، لباس کی تحریر اور ہجوم کا رد عمل۔ یہ واقعہ لاہور کے مصروف علاقے اچھرا مارکیٹ میں پیش آیا، جہاں ایک خاتون اپنے شوہر کے ساتھ خریداری کے لیے گئی ہوئی تھی۔ ان کے سفید لباس پر رنگ برنگی عربی تحریر لکھی تھی۔ ایک انتہا پسند گروہ جو دعویٰ کیا کہ یہ لباس توہین مذہب کے زمرے میں آتا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک مشتعل ہجوم اکٹھا ہو گیا اور خاتون کو دھمکیاں دینے لگا۔ وہ بے بس، خوفزدہ اور جان کے خطرے میں تھی۔ اس کی خوش قسمتی یہ تھی کہ پولیس نے فوری رد عمل دیا اور اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ASP سیدہ شہر بانو نقوی موقع پر پہنچی۔ وہ خاتون کو ہجوم کے درمیان سے نکال کر محفوظ مقام پر لے گئی۔ خاتون کو برقع پہنا کر محفوظ طریقے سے ریسکیو کیا گیا۔ بعد ازاں جب معاملے کی مکمل تحقیقات ہوئی تو حقیقت کچھ اور نکلی۔ خاتون کے لباس پر کسی بھی قرآنی آیت کا وجود نہیں تھا، یہ صرف خوبصورت، پیارا، میٹھا جیسے عام عربی الفاظ تھے جو ایک ڈیزائن کا حصہ تھے۔ یہ لباس دراصل ایک سعودی برانڈ شارک ریاض کا تھا جو رمضان 2022 میں لانچ ہوا تھا۔ یہ واضح ہو گیا کہ یہ سب ایک غلط فہمی کی بنیاد پر ہوا تھا، مگر افسوس کہ اس غلط فہمی نے ایک بے گناہ عورت کی جان کو خطرے میں ڈال دیا۔ اس واقعے کے بعد خاتون سے معافی منگوائی گئی۔ خاتون نے اپنی معافی پیش کرتے ہوئے کہا کہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ میرے لباس پر عربی میں کیا لکھا ہے، میں نے تو بس اسے ایک عام ڈیزائن سمجھا۔ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو میں معذرت خواہ ہوں۔ یہ الفاظ خود بتاتے ہیں کہ وہ کسی بھی نقصان پہنچانے کے ارادے کے بغیر یہ لباس پہن کر باہر نکلی تھی۔ یہ کہانی صرف ایک ڈرامہ نہیں بلکہ ایک آئینہ ہے جو ہمیں ہمارے معاشرے کی تلخ حقیقت دکھاتا ہے۔ تنمن نیلو نیل نے ہمیں وہ سبق دیا جو شاید کتابوں میں نہیں ملتا۔ بے گناہوں کا خون بہانا کسی بھی مذہب، کسی بھی اخلاقیات اور کسی بھی قانون میں جائز نہیں۔ آج ہم نے صرف کہانی نہیں دیکھی بلکہ حقیقی واقعات کو محسوس کیا۔ وہ ظلم جو ہمارے آس پاس ہوتا رہا، وہ خون جو ناحق بہا گیا، اور وہ خاموشی جو سب سے بڑا جرم بنی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ہم کیا کریں؟ کیا ہم صرف ایک اور خبر سمجھ کر بھول جائیں یا ہم سیکھیں، سوچیں اور اپنی آواز بلند کریں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ کی ایک آواز ظلم کے خلاف کھڑا ہونے کی پہلی سیڑھی بن سکتی ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم مزید ایسے حقائق آپ تک پہنچاتے رہیں۔ اور آپ کو ڈرامہ تنمن نیلو نیل کی اینڈنگ کیسی لگی؟
اس کے بارے میں بھی ہمیں کمنٹ سیکشن میں لاسٹ میں بتائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔